अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। तो आप सब लोगों को जो है ना जश्न आज़ादी मुबारक कहना था। अ, आज 14 अगस्त है, तो इसी हवाले से कुछ बातें भी करनी थी ताकि मेरा मैसेज जो है ना आप लोगों तक पहुँचे। हम अब इस एज में आ गए हैं कि हमें जो है ना वो चीज़ों की समझ आ चुकी है। ठीक है, मेरी एज 33 हो गई है और 33 साल से जो है ना वो जश्न आज़ादी मना रहे हैं। लेकिन हर आने वाला जश्न आज़ादी क्या वाकई हमें वो एक खुशी देता है जो हमें पहले देता था, और क्या हम वाकई उसी तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं जैसे करने का हक़ है। तो बहुत डिसअपॉइंटिंग है कि पाकिस्तान जो है ना वो बहुत गलत राह पे चल रहा है। जो हमारा सेलिब्रेशन का तरीका है वो बहुत गलत है। अब हमारे ज़माने में तो कोई इस तरह का मामला नहीं था कि इतनी हुल्लड़बाजी और शोर शराबा और इस तरह का मामला हो कोई। लेकिन आज कल की जो सेलिब्रेशन है इंडिपेंडेंस डे की, वो इसी के इर्द गिर्द घूम रही है। कोई पाँ पाँ कर रहा है, ठीक है, किसी ने ऊंची आवाज़ में म्यूज़िक लगाया हुआ है, बीच में मिली नगमे भी चल रहे हैं और बीच में ही जो है ना वो आपके दूसरे गाने चल रहे हैं। ठीक है, सब कुछ मिक्स चल रहा है। कोई बाइक्स के साइलेंसर निकाल के जो है ना वो अपना जो है ना वो शौक़ पूरा कर रहा है। ठीक है, ये सेलिब्रेट हो रहा है। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि ये सेलिब्रेशन का कोई तरीका है। ठीक है, मैं समझता हूँ कि ये एक इंतहाई गलत तरीका है। 1947 में जब पाकिस्तान हमें हासिल हुआ था इतनी कुर्बानियों के बाद, तो हम शुक्रगुज़ार थे कि अल्लाह ने हमें एक मुल्क दिया और जिसमें हम आज़ादी से रह सकें और अपना जो भी मज़हबी हमारे मामलात हैं उन्हें हम बग़ैर किसी रोक टोक के जो ना वो पूरा कर सकें। तो उस वक्त लोगों ने जो कुर्बानियाँ दी, तो जब वो लोग याद करते हैं जो उस ज़माने में उन लोगों के रिश्तेदार, जो भी बहन भाई माँ बाप जो भी कोई बिछड़ गया, उसके बाद वो जब वो याद करते थे पाकिस्तान में आके उन्हें कि वो शहीद हो गए, तो वो रोते थे। और हमारे यहाँ पे अब जो है ना वो हमारी जनरेशन को कुछ पता ही नहीं है। मैं फिर भी समझता हूँ कि जो 90s की जनरेशन थे, हम लोग थे, वो फिर भी बहुत अच्छे तरीके से अपनी वो स्टेज से जो है ना गुज़र के आए हैं। जो समझ लें बचपन और लड़कपन था और उसमें बहुत एक्साइटमेंट होती थी। हम 14 अगस्त के आने से पहले ही जो है ना तैयारी शुरू कर देते थे और अब्बू को स्पेशल फरमाइश होती थी कि जो है ना झंडियाँ लेके आनी है हमारे लिए। हम बनी बनाई झंडियाँ नहीं लेते थे, हम खुद बनाते थे उन्हें और उसकी गूंद भी हम खुद बनाते थे। और तीनों भाई हम जो है ना वो झंडियाँ बनाते थे और अपने घर के सेन में जो है ना लगाते थे और एक झंडा भी जो है ना लहराते थे। और इसके अलावा और एक्टिविटीज़ भी होती थी, हमारे मदरसे में भी एक्टिविटी होती थी। फिर इसके अलावा अब्बू का जो डिपार्टमेंट था उधर भी ऑफिशियल एक सरकारी तौर पे तकरीब मुनक्किद होती थी, जिसका हमें बहुत मज़ा आता था क्योंकि वहाँ पे खाना बहुत अच्छा मिलता था और उसके लिए हम बहुत एक्साइटेड होते थे। एक हल्ला गुल्ला अच्छा होता था। ये पाँ पू और ये इस तरह के मोटरसाइकिल वाली हुल्लड़बाजियाँ, ये कुछ भी नहीं था, कॉन्सेप्ट ही नहीं था इस तरह का। हमने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा था जो अभी हम मामला देख रहे हैं पिछले 8-10 साल से। तो 15-20 साल पहले इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। हर कोई आज़ादी एक खुशी से मना रहा होता था और शुक्र अदा करते थे अल्लाह का। आजकल तो शुक्राने वाली बात ख़त्म हो गई है। वो कहते हैं बस ये मुल्क मिला हुआ है, इसके साथ जैसे मर्ज़ी चलो, किसी को तकलीफ़ पहुंचानी है। हमने नहीं सोचना किसी का, किसी दूसरे का ख्याल नहीं रखना। ठीक है, भलाई नहीं करनी किसी के साथ। तो यही वजह है कि पाकिस्तान की जो अक़दार हैं, जो हमारी ओरिजिनल अक़दार थी, वो कम हो गई हैं। ठीक है, वो खो चुकी हैं तकरीबन। और ये इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यही है कि हमने अपनी जनरेशन्स को उस तरह सिखाया ही नहीं है जिस तरह सिखाने का हक़ था। हुकूमतों ने भी वो किरदार अदा नहीं किया और हमारे घरों में भी वो जो था किरदार वो नहीं सही तरह मिला, जिसकी वजह से बच्चे बिगड़ गए और वो अपने अपने तरीके से सेलिब्रेट करते फिर रहे हैं। मुझे एक मिसाल याद आ गई
پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ کم پڑھے لکھے تھے اور جو لوگ اپنے بچوں کی تربیت نہیں کر سکے یا کرتے رہے، ٹھیک ہے، انہوں نے بچے زیادہ پیدا کر لیے ہیں، 10 12 بچے پیدا کر لیے، لیکن ان کی کوئی تربیت نہیں تھی، کوئی ان کا ایک نہیں تھا طریقہ، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے وہ اقدار نہیں سیکھ سکے اور وہ معاشرے کے ایک اچھے انسان بھی نہیں بن سکے۔ یہ ہمارے معاشرے میں جو ہے نا برائی پھیلی ہوئی ہے، ڈومینیٹ کر رہی ہے اس وقت۔ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو لوگ برے ہیں وہ زیادہ ہیں، اور جو لوگ اچھے تھے انہوں نے بچے ہی دو اچھے، وہی بچے دو ہی اچھے والا جو نعرہ تھا، انہوں نے اسی پہ عمل پیرا ہوئے اور وہ لوگ کم رہ گئے، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو معاشرے کا بیلنس تھا نا وہ بالکل اب آؤٹ ہو چکا ہے۔ تو بڑی کبھی کبھی فیل ہوتا ہے کہ پاکستان وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا۔ ہم بالکل جو ہے نا وہ لوز کر چکے ہیں اپنی ویلیوز، اور بہت مشکل ہے اس پوائنٹ سے بہت مشکل ہے آگے کہ ہم اس کو سنورنے کی طرف لے کے جائیں۔ اپنی طرف سے انڈیویجول کوشش ایک ہوتی ہے کہ ایز اے پاکستانی کنٹریبیوٹ کریں پاکستان کے لیے ہر طریقے سے، اور باہر کے ملک میں بھی اگر جائیں تو وہاں پہ بھی اپنی ایک نیک نامی کا باعث بنیں، اور کیونکہ انہوں نے یہ نہیں دیکھنا یہ کون شخص تھا، انہوں نے یہ دیکھنا کس ملک سے آیا ہے۔ تو مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا، ہم ترکی میں ایک چھوٹا سا سمجھ لیں شہر ہے ان کا، اور وہاں پہ گئے ہم، نماز پڑھی ہے ظہر کی ہم سب دوستوں نے، اور ہم باہر نکلے ہیں تو وہاں پہ ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے مسجد کے باہر، اور وہ ہم سے پوچھتے کہ آپ لاہور سے آئے ہیں؟ تو لاہور کا جو ہے نا وہ ان کو پتہ تھا، ٹھیک ہے، کہ لاہور جو ہے نا پاکستان کا شہر ہے، تو ہم نے کہا جی ہم لاہور سے آئے ہیں۔ تو ایک وہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے ہمیں جو ہے نا وہ ویلکم کیا وہاں پہ، اور بات چیت کی، چھوٹی سی شارٹ کنورزیشن تھی لیکن بہت اچھا فیل ہوا، اور ان کے ہمارے بارے میں اچھے ہی تاثرات تھے، ٹھیک ہے۔ تو وہ کسی نہ کسی وجہ سے کچھ اچھے تاثرات بنے ہوئے تھے، تو یہی تاثرات پھر بعد میں غلط تب قائم ہوتے ہیں جب آپ کسی کے ساتھ کچھ غلط کرتے ہیں۔ اگر آپ مڈل ایسٹ میں چلے جائیں، پاکستانی میرے خیال سے سب سے زیادہ بدنام ہی پاکستانی ہیں۔ تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا ایک عہد کرنا پڑے گا کہ پاکستان کو اگر آگے لے جانا ہے ہمیں اپنے آپ میں بہتری لانی پڑے گی، اور انڈیویجول لیول پہ ہمیں لے کے آئیں گے تو تبھی ہم وہ ایک قوم بنیں گے۔ ابھی وہی ایک ہجوم ہے ہم، ٹھیک ہے، ہجوم سے زیادہ ہماری کوئی اہمیت نہیں ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ وہ حبیب جالب کا جو ہے نا ایک شعر تھا کہ یہ جو 10 کروڑ ہیں جہل کا نچوڑ ہیں۔ واقعی اس ٹائم تو ہم جو ہے نا وہ جاہل ہی ہیں، ٹھیک ہے، اور اب تو 24 کروڑ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں ہم، ٹھیک ہے، ہمارا ملک بد سے بدتر ہوتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، غریب کے لیے تو بالکل ہی معاملات جو ہے نا بہت مشکل ہو گئے ہوئے ہیں، اور معاشی طور پہ بھی ٹھیک نہیں ہے اور سیاسی طور پہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو لیکن پھر بھی اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کے آگے جو ہے نا ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو شاد آباد رکھے، ٹھیک ہے، اس ملک کو آگے لے جانے کی ہمیں ہمت اور توفیق دے، ٹھیک ہے۔ اور جو قائد اعظم کا ایک ویژن تھا کہ پاکستان کو ون آف دی گریٹسٹ نیشن آف دا ورلڈ بنانا ہے، ٹھیک ہے، اس پہ ہم جو ہے نا وہ عمل پیرا ہوں، ٹھیک ہے۔ جو اب ہم جب سنتے ہیں، جب وہ علامہ قائد اعظم کا سنتے ہیں، یہ جب وہ بول رہے تھے تقریر میں، تو ایک گوز بمپ سا آتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن کیا وجہ کہ ون آف دی گریٹسٹ نیشن ہم 75 سال میں نہیں بن سکے، ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی، ہر ڈیکیڈ میں کوئی نہ کوئی پنگا رہا ہے، ٹھیک ہے، کرائسس میں رہے ہیں ہم، جس کی وجہ سے ملک آگے نہیں جا سکا، اور میں سمجھتا ہوں ادھر جو ہندوستان ہے وہ ہم سے بہت آگے ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ نہ یہاں پہ کوئی ہینڈلر ہے ان کا، نہ یہاں پہ کوئی جو ہے نا وہ کچھ اور ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا ملک ایک پراپر سویلین لوگ چلا رہے ہیں، اور جو نہرو تھا اس نے ان کو جو ہے نا ایک ماڈرن انڈیا جو ہے نا وہ پرووائڈ کیا اس زمانے میں، اس پہ حکومت کر کے، ٹھیک ہے، جو ایک طریقہ تھا، لیکن پاکستان میں وہ معاملات شروع سے ہی
ایک غلامی سے نکلے ہیں اور دوسری غلامی میں ہم چلے گئے ہیں. تو بس یہ اتنی سی بات ہی جو ہے نا وہ کرنا چاہتا ہوں، زیادہ لمبی نہیں بات کروں گا، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں توفیق دے کہ ہم اس ملک کے لیے جو ہے نا بہتری کے لیے کچھ کریں، اور لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں. جو ہمارے پاکستانی ہیں ان کے ساتھ کبھی ان کو کوئی دکھ نہ دیں، کوئی درد نہ دیں، اپنی طرف سے فل کوشش کریں. ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.